اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورنڈ. السلام علیکم ورنڈز. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتی کہ آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ سے ہی خوش اور خیریت سے رکھے. تو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے آئے لیدر میں پینٹس ڈیزائن, ڈفرینٹ کلر میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں. سو ورڈز, امید کرتی کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو ورڈز آپ انہیں لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے اپنے فرینڈس, ریلیٹیو اور نیبرز سے ضرور شیئر کریں, تاکہ وہ بھی ہماری خوبصورت سے اسٹائلش سے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اسے آئیڈیاز کیری کر سکے. تو اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, تاکہ ہماری ہر نئے آنے والے خوبصورت سے اسٹائلش سے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو جیسے کہ آپ سلائڈس میں دیکھ سکتی ہیں, آپ کو بہت ہی زیادہ اسٹائلش اور ڈیسنٹ سے دکھائی جا رہی ہے. لیدر میں پینٹس ڈیزائن, ڈفرینٹ کلر میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں. تو آپ کو بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گی. تو آپ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. آپ انہیں جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. یہاں پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے. آپ انہیں شرٹس کے ساتھ کیری کر سکتی ہیں, ٹاپ اینڈ بلاوزز کے ساتھ کیری کر سکتی ہیں. تو آپ انہیں جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. یہاں پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے. تو آپ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. آپ انہیں ڈینر کے لیے کیری کر کے جا سکتی ہیں, پارٹی کے لیے کیری کر کے جا سکتی ہیں, شاپنگ وغیرہ کے لیے کیری کر سکتی ہیں. تو آپ انہیں جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. یہاں پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے. تو آپ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. اگر آپ انہیں پرچیز کرنا چاہیں تو آپ اسے اپنی کسی بھی قریبی مارکیٹ سے ایزیلی پرچیز کر سکتی ہیں. آپ اسے آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں. تو مزید ایسی خوبصورت سی اسٹائلش سی فیشن سے ریلیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ کو ہمارے چینل پہ ڈفرینٹ اسٹف میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں خوبصورت سے ڈریسز دکھائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کی جولری دکھائی جاتی ہیں, گولڈ میں, جیم اسٹون میں, پرل میں, ڈائمنڈ وغیرہ میں, ڈفرینٹ ٹائپ کے شوز دکھائے جاتے ہیں, لانگ شوز, ہائی ہیلز اور سینڈلس وغیرہ میں, ڈفرینٹ ٹائپ کے ہینڈ بیگس وغیرہ. سو اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں کہ آپ کس ٹائپ کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتی ہیں. تو ان شاء اللہ ہم آپ کی چوائس کے مطابق اسی ٹائپ کے خوبصورت سے اور اسٹائلش سے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے, تاکہ آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند ہے تو آپ اسے زیادہ سے زیادہ لائک, شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.